ایوان اقبال میں پختون فلاحی تنظیم کی جانب سے کنونشن کا انعقاد۔ کنونشن میں مرکزی چیئرمین قیوم زادہ، مرکزی صدر حاجی نادر خان سمیت دیگر عہدیداروں نے شرکت کی۔ تحریک انصاف کے رہنما اعجاز چوہدری کی خصوصی شرکت۔ ان کا کہنا تھا کہ قبائلی بھائیوں کا پاکستان سے اٹوٹ رشتہ ہے۔ وہ پاکستان کا وہ اٹوٹ حصہ ہے کہ وہ کراچی سے لے کر خیبر کی ان پہاڑیوں تک ہر پاکستان کے چپے چپے کے مالک بن گئے ہیں۔ پی ٹی آئی کے ایم پی اے ندیم عباس بارہ کا کہنا تھا کہ پختون پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی ہے، ہر جگہ پختونوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ پاکستان کا اگر میں کہتا چلوں کہ جس طرح انسان کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے، پختون پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہے۔ جمشید اقبال چیما کا کہنا تھا کہ لاہور کے 14 حلقوں میں سے زیادہ پختون ووٹ میرے حلقے میں ہیں۔ پختونوں کا ملک کے لیے بڑا کردار ہے۔ پختونوں کو تھوڑا زیادہ جانتا ہوں کہ لاہور کے 14 حلقوں میں سے سب سے زیادہ ووٹ میرے حلقے میں ہیں، 18,000 پختونوں کا ووٹ ہے۔ کنونشن سے جماعت اسلامی کے احمد سلمان بلوچ، پاکستانی عوامی تحریک کے خرم نواز گنڈاپور نے بھی خطاب کیا۔ کیمرامین محمد ارسلان کے ساتھ عمران لطیف، لاہور نیوز۔